السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے سبھی ولاگز یوٹیوب سے. جی دوستوں کیسے ہیں؟ خیریت سے امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیریت سے. تو جی ہم آ گئے ہیں ایک اور اپ ڈیٹ کے ساتھ, مانری بریج کے اپ ڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں. تو مانری بریج کا کام بڑی تیزی سے جا رہا ہے, شروع ہے بڑی تیزی سے یہ کام, اور جیسے اندازہ تھا اور لگ بھی رہا تھا کہ 10 اگست تک یہ مکمل ہو جائے گا اور 11 اگست سے جو ہے نا یہ کھل جائے گا ٹریفک کے لیے. تو ابھی کام جاری ہے بڑے زور و شور سے, این ایچ اے والے, ایف ڈبلیو او والے اور پاک فوج کی بھی جوان ہے, تو کام ہو رہے ہیں, دیکھتے ہیں آج کسی ٹائم اگر کمپلیٹ ہو جائے. کام تو ابھی رہتا ہے, کافی کام رہتا ہے, بڑی تیزی سے جاری بھی ہے کام, لیکن ابھی بھی کافی کام رہتا ہے یہاں پر. تو دیکھتے ہیں کیا صورت حال بنتی ہے. یہ دیکھیں آپ, زبردست کام ہو رہا ہے لیکن ابھی بھی جو ہے نا کام رہتا ہے, تو ہو سکتا ہے آج کمپلیٹ نہ ہو, کل کمپلیٹ ہو جائے اور کل کسی ٹائم یہ کال دیا جائے, اور 12 اگست تو انشاءاللہ یہ لازمی کھلے گا. تو جوں جوں نئی اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کریں گے. ابھی کام بڑے تیزی سے دن رات کام جاری ہے, رات کو بھی جو ہے نا یہاں پر کام ہوتا ہے, دن کو بھی ہوتا ہے. تو جو صورتحال بنے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب یہ دن میں آپ کام ہو رہا ہے, آپ دیکھ کچھ صبح کے ٹائم کے کلپ ہیں, کچھ ابھی دن کے ٹائم, ابھی بھی کام جاری ہیں بڑے زور و شور سے. رات کو بھی کام جاری ہوتا ہے, اس کی بھی کلپ آپ کو آگے دکھاتے ہیں. تو مانری بریج سے فی الحال یہی اپ ڈیٹ ہے. آج ہے 10 اگست اور تقریباً 5 بج گئے, ویڈیو اپلوڈ ہوگی تھوڑا ٹائم لگے گا, 5 بجے تک یہی اپ ڈیٹ رہے گی. کام ابھی مکمل نہیں ہوا, کام بڑے زور و شور سے جاری ہے, انشاءاللہ کل تک تو کہہ رہے تھے کمپلیٹ ہو جائے گا. تو دیکھ لیں جو بھی صورتحال ہوتی ہے وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے, آپ کو آگاہ کریں گے. فی الحال آپ نے جلدی نہیں کرنا یہاں آنے میں, پہلے جو ہے نا مکمل معلومات لیں اور پھر آئیں. ابھی یہ دیکھیں رات کو, کل رات کو بھی جو ہے نا بڑی تیزی سے یہ کام جاری تھا, یہ رات کے مناظر ہیں. امید کرتا ہوں انشاءاللہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں, کمنٹ کریں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں. آپ سب کے تمام کا شکریہ, اللہ حافظ.